بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس مولا کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں۔ اے مولا، مجھے عشق ہے تیری ذات سے، میری بات ہے تیری بات سے، مجھے اپنے در سے نواز دے انعام کی سوغات سے۔ اے مولا، مجھے عشق ہے تیری ذات سے، میری بات ہے تیری بات سے، مجھے اپنے در سے نواز دے انعام کی سوغات سے۔ اے مولا میں، اے مولا تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تو علیم ہے، تو حلیم ہے، تو حلیم ہے، میرا اور نہیں کوئی آسرا، تیری حمد لا حد منتہا، میرا کوئی نہیں کوئی آسرا، تیری ذات بالا صفات سے۔ اے مولا میں صغیر ہوں تو کبیر ہے، میں غریب ہوں تو امیر ہے۔ اے مولا، اے مولا میں صغیر ہوں تو کبیر ہے، میں غریب ہوں تو امیر ہے، میرا اور نہیں کوئی آسرا، مجھے تو بچا آفات سے۔ مجھ اجمل کی ہے یہ آرزو، میرے تن کی ہے یہ جستجو، ہو جب کبھی کوئی گفتگو کروں ابتدا تیری ذات سے۔ محبت سے کہیں سبحان اللہ، محبت سے کہیں سبحان اللہ۔ اے مولا، اے مولا وحدت کے بڑے جام پلاتا تو ہے، وحدت کے بڑے جام پلاتا تو ہے، میرے بگڑے ہوئے کام بناتا تو ہے۔ نہیں نہیں بول بول بھیا بول۔ اے مولا وحدت کے بڑے جام پلاتا تو ہے، میرے بگڑے ہوئے کام بناتا تو ہے، ہر صبح و ازل ہے تیری حمد میں مصروف، ایک ذوق نظر عام دکھاتا تو ہے، ادنا ہے کوئی اعلی ہے، حبشی ہے کوئی کرشی، ہر ایک کو قربت میں بٹھاتا تو ہے، ہر ایک کو قربت میں بٹھاتا تو ہے۔ تخیل سے ہے آگے تیری شان غفاری، تخیل سے ہے آگے تیری شان غفاری، لا حد کرم ماب سناتا تو ہے، فیا کو تیرے امر کا اعجاز ہے، کونین کی تخلیق فیا کونو عمل راز بتاتا تو ہے، فیا کونو عمل راز بتاتا تو ہے، اندھیروں میں سویروں کو سلاتا تو ہے، سویروں کو اندھیروں سے جگاتا تو ہے۔ نہیں بھائی، محبت سے کہیں سبحان اللہ، جن کو حمد سمجھ آ رہی ہے وہ بولیں سبحان اللہ۔ اندھیروں میں سویروں کو سلاتا تو ہے، سویروں کو اندھیروں سے جگاتا تو ہے، تیرے شکر کے سجدے میں جھکائے نہ جبیں کیوں۔ بول بھیا بول، تیرے شکر کے سجدے میں جھکائے نہ جبھی کیوں، حرف اجمل کو ہر بار سجاتا تو ہے، یکتا ہے یگانہ ہے، یکتا ہے یگانہ ہے، تو احد صمد ہے، تو احد صمد ہے، مشکل سے ہو مشکل بچاتا تو ہے۔ نہیں نہیں، جنہ دی رب مشکلہ حل کردہ ہو بولن، مشکل سے ہو مشکل بچاتا تو ہے، ہر وقت کے فرعون کو تو ہی ڈبوتا، ہر وقت کے موسیٰ کو بچاتا تو ہے، ہر وقت کے موسیٰ کو بچاتا تو ہے، ہر وقت کے موسیٰ کو بچاتا تو ہے۔ پڑھ قصہ عزیر، قرآن گواہ ہے، مردوں کو سرعام اٹھاتا تو ہے۔ بول بھیا، مردوں کو سر عام اٹھاتا تو ہے، ابو جہل کے ہاتھوں میں صدا حال کے گونگے، ابو جہل کے ہاتھوں میں صدا حال کے گونگے، پتھروں کو بھی کلمے پڑھاتا تو ہے، آئے ہائے، پتھروں کو بھی کلمے پڑھاتا تو ہے۔ مجھ اجمل کو درے حرم کے سجدوں کا مزہ دے، قطروں کو سمندروں سے ملاتا تو ہے، بولے جو زمین پر عمر نبی کے، بولے جو زمین پر عمر نبی کے، قرآن کے احکام بناتا تو ہے۔ بول بھیا، قرآن کے احکام بناتا تو ہے، قرآن کے احکام بناتا تو ہے۔ اگلے جملے پہ اگر کسی نے سر ہلایا مجھے بہت دکھ ہوگا، توجہ، بہتان جو باندھے، بہتان
मुताहिर है बताता तू है, ऐशा तो मुताहिर है बताता तू है। कहने को तो कहते हैं रबीउल अव्वल, महबूब को नाजों में दिखाता तू है। बिला तखीर मैं तलावत के लिए दावा देता हूँ इसी मदरसा में जिन्होंने तालीम हासिल की, ज़ीनतुल कुर्रा जनाब कारी मोहम्मद हुसैन अली, वो आए और तलावत कुरान पाक सुनाई। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى
ولسوف يعطيك ربك فترضى يا ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم.